that rolled up. Right, we can just like duck underneath and just have it pass us. Oh yeah, that's just insane. Nope. Nice to meet you. Who invited it is right. Just moved all of well. Did you see that? It just went whoosh all at once. Thank you.
shit. Insane. اپنے شریکوں کو دیکھا جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو؟ مجھے دکھاؤ کہ انہوں نے زمین میں سے کون سی چیز پیدا کی ہے، یا کیا آسمانوں میں ان کی شرکت ہے، یا ہم نے ان کو کوئی کتاب دی ہے جس کی وہ سند رکھتے ہوں؟ ان میں سے کوئی بات بھی نہیں، بلکہ ظالم جو ایک دوسرے کو وعدہ دیتے ہیں محض فریب ہے۔ اللہ ہی آسمانوں اور زمین کو تھامے ہوئے ہے کہ کہیں وہ اپنی جگہ سے ڈل نہ جائیں، اور اگر وہ ڈلنے لگیں تو اللہ کے سوا کوئی ایسا نہیں جو ان کو تھام سکے۔ بے شک وہ بردبار ہے، بخشنے والا ہے۔ Getting over. Wow.
It's coming quick. It's over. The small building is gone. And now it's coming closer to Fazalia.